بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کا چینل ایمان ٹی وی پاکستان. ناظرین محترم، ہم آپ حضرات کے سامنے اصلاحی کلپس لے کر آتے ہیں. آج ہم سماعت فرمائیں گے خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے. شاعر نے بڑی پیاری بات کہی، بیاں ہو کس زباں سے مرتبہ صدیق اکبر کا، ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا. ناظرین محترم، اس مسئلے کو ذہن میں رکھیے گا، انبیاء کرام کے بعد مخلوق میں سب سے بڑا مرتبہ خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. ناظرین محترم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ عظیم صحابی ہیں جنہوں نے دین متین کے لیے، دین اسلام کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے مال کی قربانی دی، وقت کی قربانی دی، اسی طرح جان کی قربانی سے بھی آپ پیچھے نہیں ہٹے. ناظرین محترم، آج ہم آپ کے سامنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے نام، کنیت اور آپ کے القابات کے حوالے سے ذکر کریں گے. ناظرین محترم، عرف عام میں تو آپ کا یہ کنیت جو ہے نام، بطور نام ہی مشہور ہے، ابو بکر. حالانکہ یہ آپ کا نام نہیں، یہ آپ کی کنیت ہے. کتابوں میں لکھا ہے ناظرین محترم، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا نام عبداللہ ہے، آپ کی کنیت ابو بکر ہے اور آپ کے بے شمار القابات ہیں. ان القابات میں سے ناظرین محترم دو لقب بہت زیادہ مشہور ہوئے، ایک عتیق اور ایک صدیق اکبر. ناظرین محترم، عتیق کا معنی ہوتا ہے آزاد، صدیق اکبر کا معنی ہوتا ہے بہت زیادہ سچ بولنے والا. عتیق کا جو آپ کو لقب ملا، اس کی وجہ یہ، ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور یہ روایت حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کو جہنم سے آزاد شخص کو دیکھنا ہو تو وہ ابو بکر کو دیکھ لے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے عتیق یعنی آزاد لفظ استعمال کیا، جس کی وجہ سے آپ کا یہ لقب مشہور ہوا. ناظرین محترم، دوسرا آپ کا لقب صدیق اکبر، یہ بہت زیادہ مشہور ہے. صدیق اکبر، یہ دربار رسالت سے آپ کو لقب ملا، یعنی بہت زیادہ سچ بولنے والا. اس لقب ملنے کی وجہ کتابوں میں کچھ اس طرح لکھی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک کی سیر کی، لا مکاں گئے، اللہ تبارک و تعالی کا دیدار کیا، تو ناظرین محترم دوسرے دن صبح جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مکمل واقعہ بیان کیا، تو مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کے حوالے سے آپ کی تصدیق نہیں کر رہے تھے، یہ واقعہ تسلیم نہیں کر رہے تھے. جب ابو جہل اور ابو جہل کے شرکا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور کہا، ابو بکر بتاؤ رات میں کوئی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ اور پھر لا مکہ چلا جائے اور کہے اللہ کا میں نے دیدار کیا، کیا تم اس کی بات پر یقین کر لوگے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ بات کس نے کہی؟ ابو جہل خوش ہوا، ابو جہل نے کہا کہ یہ بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی کہ پیارے مصطفیٰ علیہ السلام نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے، پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ میں رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ گیا، لا مکاں گیا اور اللہ تبارک و تعالی کا دیدار کیا، تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً اس بات کو تسلیم کیا اور فرمایا، اگر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے تو یقیناً آپ نے سچ کہا ہوگا.
جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج والے اس واقعے کی تصدیق کی تو دربار رسالت سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ لقب ملا صدیق اکبر، یعنی بہت زیادہ سچ بولنے والا۔ ناظرین محترم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے نام، کنیت اور لقب کے حوالے سے آج ہم نے سنا۔ انشاءاللہ اسی طرح آپ کے سامنے اصلاحی اور معلوماتی علمی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی رہیں گی، آپ حضرات کے سامنے بیان ہوتی رہیں گی۔ آپ سے گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ثواب کی نیت سے آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوسروں کو اس کی دعوت دیجئے۔ ہمارا مقصد فقط اللہ کی رضا اور دین اسلام کی تبلیغ کرنا ہے، دین اسلام کی اشاعت کرنا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔